हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज 28 अगस्त 2024 है और हम आज के डॉन एडिटोरियल का पहला टॉपिक, जिसका टाइटल अ न्यू विजन है, पढ़ेंगे। आफ्टर द शॉकिंग साइकिल ऑफ वायलेंस, तशद्दुद या हमले के खौफनाक चक्कर के बाद। शॉकिंग का मतलब होता है सदमाती या इंतहाई बुरा। साइकिल चक्कर को कहते हैं। दैट बिगेन ऑन संडे नाइट इन बलोचिस्तान, जो इतवार की रात को बलोचिस्तान में शुरू हुआ। द स्टेट इज ट्राइंग टू फार्मुलेट अ रिस्पांस, रियासत एक जवाब या रद्द अमल तश्कील देने की कोशिश कर रही है। फार्मुलेट का मतलब होता है तश्कील देना। ये अमूमन इन नाउन्स के साथ आता है, प्रिंसिपल, थ्योरी, पर्पस, रिस्पांस वगैरह। किसके लिए रद्द अमल तश्कील दे रही है? टू द ब्लीगर्ड प्रोविंसेस मिलिटेंसी प्रॉब्लम, मैसूर सूबे की अस्करियत पसंदी मसले के लिए। ब्लीगर्ड एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है मैसूर, लपेट में, जद में, किसकी? तनकीद या दुश्मन की। दुश्मन की लपेट में या दुश्मन की जद में या दुश्मन की तरफ से मैसूर किया गया। एड्रेसिंग अ कैबिनेट मीटिंग ऑन ट्यूसडे, मंगल को एक कबीना के इजलास से खिताब करते हुए द प्राइम मिनिस्टर वूव्ड टू क्रैक डाउन ऑन टेररिज्म, वजीर आजम ने आज़म किया दहशतगर्दी के खिलाफ सख्त कदम उठाने का। वूव का मतलब होता है अज़म करना, प्रोमिस करना, पक्का वादा करना, और क्रैक डाउन का मतलब होता है सख्त कदम उठाना। इंसिस्टिंग, इसरार करते हुए, क्या? देयर वॉज नो रूम फॉर वीकनेस, कमजोरी या खामी के लिए कोई गुंजाइश ना होगी। रूम का मतलब यहाँ पे स्पेस है, गुंजाइश। इन अ रिलेटेड डेवलपमेंट, एक मुतलका पेश रफ्त में, द इंटीरियर मिनिस्टर डैश्ड टू क्वेटा, वजीर दाखिला फौरी तौर पर क्वेटा रवाना हो गया। वजीर दाखिला जल्दी से क्वेटा रवाना हो गया। डैश का मतलब होता है तेजी से कहीं जाना, और इसके लिए आप दूसरा वर्ड लगाएंगे रश। एंड वाइल रीएटरेटिंग हिज सपोर्ट फॉर द बलोचिस्तान चीफ मिनिस्टर, और जबकि बलोचिस्तान के चीफ मिनिस्टर के लिए अपनी हिमायत का इयादा किया या दोहराया। रीएट्रिएट का मतलब होता है दोहराना, इयादा करना। ही ऑब्जर्व्ड, उसने तबसरा किया। ऑब्जर्व का मतलब है मुशाहिदा करना, और इसके लिए दूसरा वर्ड है मॉनिटर, जबकि इसका दूसरा मतलब होता है तबसरा करना, और इसके लिए हम दूसरा वर्ड लगाएंगे कमेंट। दैट द इंटायर नेशनल लीडरशिप वाज वर्किंग टुवर्ड्स अ सॉल्यूशन टू एड्रेस द प्रोविंसेस इश्यूज, कि पूरी कौम की क़यादत एक हल के लिए काम कर रही है ताकि वो सूबे के मसाइल से निमट सकें। पास्ट एडमिनिस्ट्रेशंस हैव मेड सिमिलर रिजॉल्व्स, माजी की इंतजामियों ने भी कुछ इसी तरह के अज़ाइम किए। रिजॉल्व्स का मतलब अज़ाइम। यूजिंग बोथ कैरेट्स एंड स्टिक टू फिक्स बलोचिस्तान, कि सज़ा जज़ा का इस्तेमाल करके बलोचिस्तान को ठीक करेंगे। कैरेट एंड स्टिक ये मेटाफोरिक इडियम है, जिसका मतलब होता है सज़ा जज़ा। फिक्स का मतलब होता है दुरुस्त करना, ठीक करना। Yet as the recent attacks have shown, ताहम हालिया हमलों ने दिखा दिया है, क्या? The separatist threat has grown in lethality and reach, अलैदगी पसंद का खतरा खौफनाक हद तक और इंतहा को पहुंच चुका है। ग्रो का मतलब बढ़ना, तो पहुंचना, और लिथैलिटी का मतलब है यानी इतना खौफनाक जिसमें मौत वगैरह हो सकती है, और रीच का मतलब होता है इंतहा। And a fresh approach is needed to bring peace to this tortured land, इस मुसीबत ज़दा वतन में अमन लाने के लिए एक नए नुक्ता नज़र की ज़रूरत है। फ्रेश का मतलब नू, और अप्रोच का मतलब होता है नुक्ता नज़र। टू ब्रिंग पीस, अमन लाना या अमन कायम करना। द स्टेट्स प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी इज़ टू स्टॉप फर्दर वायलेंस इन बलोचिस्तान, रियासत की आला क़यादत बलोचिस्तान में मज़ीद हमलों या तशद्दुद को रोकने की ज़िम्मेदार है। एंड इंश्योर दैट द लिव्स ऑफ इट्स पीपल आर सिक्योर, और यकीन दहानी कराएं कि उसके लोगों की जिंदगियां महफूज हैं। सिक्योर का मतलब महफूज। वाइल द सिक्योरिटी फोर्सेस परसू टेररिस्ट्स, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दों को ताक़ुब करें या उनको ढूंढ निकालें। परसू का मतलब है ढूंढ निकालना। इट मस्ट बी इंश्योर्ड, इस बात को भी लाजिम यकीनी बनाया जाए, दैट नो इनोसेंट पीपल आर होल्ड अप इन द ड्रैगनेट, के मासूम लोग इस तहकीक में नहीं लाए जाएंगे। बी होल्ड अप का मतलब होता है इंसाफ के कटहरे में लेकर आना, यानी उनको अदालत में पेश करना ताकि फैसला किया जा सके कि वो दुरुस्त या गलत है।
اور ڈریگ نیٹ کا مطلب ہے تحقیق، اور ایک ڈریگ نیٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ پانی میں وہ جال لگانا جس کے ساتھ مچھلیاں پکڑی جاتی ہیں، اسے بھی ڈریگ نیٹ کہا جاتا ہے، لیکن یہاں پر ڈریگ نیٹ سے مراد تحقیق ہے. اینڈ دیٹ دیر نو ہیومن رائٹس وائلیشنز ڈیورنگ کاؤنٹر ٹیررزم آپریشنز، اور انسداد دہشت گردی آپریشنوں کے دوران انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں نہیں ہوں گی. If innocent people are penalized، اگر معصوم لوگوں کو سزائیں ہوں گی، پینالائز کا مطلب سزا دینا، the terrorists narrative will only be strengthened، اس سے پھر دہشت گردوں کے بیانیوں کو صرف مزید تقویت ملے گی. Furthermore، مزید the recent violence indicates an intelligence failure of significant proportions، حالیہ حملہ انٹیلیجنس کی بڑے تناسب سے ناکامی کو ظاہر کرتا ہے. انڈیکیٹ کا مطلب ظاہر کرنا، پرپورشنز پلولر استعمال ہوتا ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے تناسب، جو آپ میتھمیٹکس میں استعمال کرتے ہیں، اور سگنیفیکنٹ کا مطلب ہوتا ہے خاطر خواہ بڑا. ٹیررسٹ مسکرڈ بس پیسنجرز بیسڈ آن دیئر ایتھنیسٹی، دہشت گردوں نے لسانیت کی بنیاد پر بس کے مسافروں کو قتل کیا. مسکر کا مطلب ہوتا ہے قتل کرنا بڑے پیمانے پر. while also attacking installations of security forces، اور سیکیورٹی فورسز کی تنصیبات پر بھی حملہ کیا. اینڈ دس واز ناٹ این assault in a limited area، یہ کسی ایک محدود علاقے کے اندر حملہ نہیں تھا. The insurgents struck at multiple locations in the province. The insurgents struck at multiple locations in the province. باغیوں نے صوبے میں کئی مقامات پر حملے کیے. انسرجنٹس ایڈجیکٹو ہے اور اس کا مطلب ہے باغیانہ، اور اس کے لیے دوسرا ورڈ ہم ریبیلیس بولیں گے. لیکن جب کسی بھی ایڈجیکٹو کے پازیٹیو ڈگری سے پہلے آرٹیکل دی آتا ہے تو پھر وہ ناؤن کے طور پہ کام کرتا ہے، تو اس لیے ہم اسے باغی کہیں گے. اسٹرک پاسٹ فارم ہے اسٹرائک کی، جس کا مطلب ہوتا ہے حملہ کرنا. ان فیکٹ، اصل میں the sophistication of the attacks point to a high level of coordination and planning، حملوں کی نفاست ایک اعلیٰ درجے کی منظم اور منصوبہ بندی کی نشاندہی کرتی ہے. سوفسٹیکیشن کا مطلب نفاست، جو جدید علم سے آراستہ ہوتا ہے اسے نفاست کہا جاتا ہے. پاسبلی ایڈڈ بائی ہسٹائل فارن فورسز، یہ بات ممکن ہے کہ دشمن غیر ملکی فورسز کی امداد حاصل ہو. A full investigation، ایک مکمل تحقیق. Therefore، اس لیے is required to unearth how terrorists were able to go on the rampage، یہ کھوج لگانے کی ضرورت ہے کہ کس طرح سے کہ دہشت گردوں نے اتنی بڑی تباہی کرنے کا فیصلہ کیا. unearth کا مطلب ہوتا ہے کھوج لگانا، تحقیق کرنا، اور اس کے لیے دوسرا فریزل ورب ہے dig up. go on کا مطلب ہوتا ہے کسی نظریے یا فیصلے کی بنیاد پر آگے بڑھنا. causing such high loss of life، جو اتنے بڑے زندگی کے نقصان کا باعث بنا. As this paper has pointed out، جیسا کہ اس اخبار نے نشاندہی کی ہے، the state's response must go beyond kinetic measures، ریاست کا جو رسپانس ہے یا رد عمل ہے حرکی اقدامات سے آگے تک جائے. The Prime Minister said on Tuesday، وزیر اعظم نے منگل کو کہا that talks could be held with those who acknowledged Pakistan's constitution and flag، مذاکرات ان سے ہوں گے جو پاکستان کے آئین اور جھنڈے کو تسلیم کریں گے. اکنالج کا مطلب یہاں پہ تسلیم کرنا. بٹ دیر کوڈ بی نو ڈائلاگ ود ٹیررسٹس، لیکن دہشت گردوں کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. Perhaps the administration can start with promising to ensure that the people of Balochistan have the protection granted by the constitution، شاید انتظامیہ اس وعدے کے ساتھ شروع کر سکتی ہے یقین دہانی کرا کے کہ بلوچستان کے لوگوں کو تحفظ آئین کی گارنٹی کے ساتھ ملے گا. Much of what ails the province is the result of denial of fundamental rights to Balochistan's people، صوبے کی مصیبت میں بہت زیادہ بلوچستان کے لوگوں کو بنیادی حقوق سے محرومی کا نتیجہ ہے. اینڈ لیک آف ہولسٹک ڈیولپمنٹ، ہیلتھ، ایجوکیشن، اکنامک اپارچونٹیز، اور مجموعی طور پر پیش رفت، صحت، تعلیم، اقتصادی مواقع کی کمی ہے. ریچنگ اٹس پیپل، کہ لوگ اس انتہا کو پہنچ رہے ہیں. کریکٹنگ کورس وڈ ریکوائر انگیجمنٹ ود دا پروونس جینون ریپرزینٹیوز، راستہ درست کر کے صوبے کے حقیقی نمائندوں کے ساتھ مشغول ہونے کی ضرورت ہے. who are often crowded out by pro-establishment influentials on the province political stage، جنہیں اکثر باہر نکال کے ان کی جگہ پر
اسٹیبلشمنٹ کے پسندیدہ اثر و رسوخ والوں کو صوبے کی سیاست کی سٹیج پر بھر دیا جاتا ہے۔ کراؤڈ آؤٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی کو نکال کے دوسرے لوگوں کو بھر دینا، تو یہاں پہ ان کے جو حقیقی لوگ ہیں انہیں نکال دیا جاتا ہے، اور جو اسٹیبلشمنٹ کے پرو ہیں یعنی ان کے فیورٹ ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے، ان کو صوبے کے جو سیاست کی سٹیج ہے وہاں پہ کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ آن دا ادر ہینڈ، دوسری جانب بلوچ نیشنلسٹ لیڈرز، بلوچ قومیت پرست رہنما شوڈ آلسو کنڈم کلنگز بیسڈ آن ایتھنیسٹی۔ بلوچستان کے قومیت پرست رہنماؤں کو لسانیت کی بنیاد پر قتل و غارت کی مذمت کرنی چاہیے۔ ایز دا سچ باربرک بیہیویئر کانٹ بی کنڈونڈ، اس طرح کے ظالمانہ رویے کو نہیں برداشت کیا جا سکتا۔ کنڈون کا مطلب ہوتا ہے برداشت کرنا۔ الٹیمیٹلی، آخر کار، دا رولرز شوڈ ریئلائز، حکمرانوں کو جان لینا چاہیے، دیٹ اف پیپل آر ناٹ الاؤڈ ٹو سیکیور دیئر رائٹس، اگر لوگوں کو اپنے حقوق کا تحفظ کرنے نہیں دیا جائے گا، ان بلوچستان اینڈ ادر ایریاز، بلوچستان اور دوسرے علاقوں میں، تھرو دا پیسفل ڈیموکریٹک پروسیس، پرامن جمہوری طریقے سے، دین دا ڈورز فار ریبیلین اینڈ وائلنس ول بی فلنگ وائڈ اوپن، تو پھر بغاوت اور تشدد کے دروازے کھلیں گے۔